يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا نبيه ورسوله الكريم شیخ نمبر دوبارہ دسیا جی سانو صفحہ نمبر 78 ہے اے ایمان والو نماز کے قریب نہ جاؤ جبکہ تم نشہ کی حالت میں ہو یہاں تک کہ تم جان لو کہ جو تم کہہ رہے ہو اور نہ ہی جنابت میں مگر راستے کو عبور کرنے کے لیے یہاں تک کہ تم غسل کر لو یا مگر مسافر یہاں تک کہ تم غسل کر لو اور اگر تم بیمار ہو یا سفر پر ہو کہ تم میں سے کوئی ایک قضاء حاجت سے آئے یا تم نے عورتوں کو چھوڑا ہو پھر تم پانی نہ پاؤ تو ارادہ کرو پاکیزہ مٹی کا پس اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں کو ملو بے شک اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے۔ احباب، اس آیت مبارکہ کے حوالے سے اس سے قبل ایک درس ہو چکا ہے جس میں دو اہم مسائل کے اوپر کچھ گفتگو کی جا چکی ہے۔ ایک شراب کی حرمت کا مسئلہ اور دوسرا غسل کے احکام وغیرہ، اور میں نے عرض کیا تھا کہ دیگر دو اہم مسائل پر انشاءاللہ آئندہ درس میں گفتگو ہوگی، اور وہ دو مسائل ہیں جن پہ آج انشاءاللہ ہم گفتگو کرنے لگے ہیں، ایک وضو کا مسئلہ اور ایک تیمم کا۔ وضو کے حوالہ سے اللہ رب العزت سورۃ المائدہ کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، صفحہ نمبر 98 ہے، سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 6۔ اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا کنتم الی الصلاۃ، جب تم نماز کی طرف اٹھو، نماز کے لیے اٹھو، فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، تو اپنے چہروں کو دھو لیا کرو اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک، وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے سروں کا مسح کیا کرو، وارجلکم الی الکعبین، اور اپنے پاؤں کو بھی ٹخنوں تک دھویا کرو۔ تو یہ جو آیت مبارکہ ہے سورۃ المائدہ کی، اس میں اللہ رب العزت نے 4 چیزیں ارشاد فرمائی ہیں کہ جب نماز پڑھنی ہے تو اس سے پہلے یہ 4 کام ہو جانے چاہیے۔ چہروں کو دھونا ہے، ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھونا ہے، کوہنیوں سمیت، سر کا مسح کرنا ہے اور
चार चीज़ें इनका जिक्र कुरान हकीम के अंदर हुआ तो ये वज़ू के चार फ़र्ज करार दिए जाएंगे। ये चार चीज़ें फ़र्ज हैं। वज़ू के तरीके में इनके अलावा जो बाकी चीज़ें हैं उनकी हैसियत सुन्नत की होती है, लेकिन ये चार चीज़ें फ़र्ज हैं। और जो चीज़ें फ़र्ज होती हैं उनका ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए होता है कि उनमें से किसी के अंदर कोई कोताही ना हो जाए। फ़र्ज के अंदर कोई कोताही हो जाए तो फिर अमल ही पूरा नहीं होता। तो नमाज के लिए वज़ू लाज़म होता है, और अगर नमाज के फ़राइज़ में से किसी फ़र्ज़ में कुछ कोताही हो गई है तो वज़ू नहीं अदा होगा, तो वज़ू नहीं अदा होगा तो नमाज भी नहीं होगी। तो इसलिए बड़ी एहतियात की ज़रूरत है कि फ़राइज़ को बड़े आसान अंदाज में पूरा करना चाहिए। वज़ू का जो तरीका है तो इस हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि फ़र्ज़ तो यही चार चीज़ें हैं। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो चीज़ें ज़िक्र फरमाई हैं उनमें नीयत का तज़किरा अल्लाह ने नहीं फरमाया, या बिस्मिल्लाह पढ़ने का तज़किरा अल्लाह ने नहीं फरमाया। तो ये चीज़ें जो है ये बहरहाल फ़र्ज नहीं करार दी जा सकेंगी। सुन्नत ज़रूर है बिस्मिल्लाह पढ़ना, नियत करना, लेकिन इनको फ़र्ज नहीं कहा जा सकता। नियत जो है वो दर हकीकत दिल के इरादे का नाम है। उसके लिए कोई लफ्ज़ मखसूस नहीं है, सिर्फ दिल के इरादे का नाम नियत होती है। असल में तो नमाज की भी जो नियत है ना वो सिर्फ दिल के इरादे का नाम है। हमारे यहाँ कुछ लफ्ज़ जो है वो रटे रटाए मारूफ हो जाते हैं कि वो 4 रकात नमाज फ़र्ज, मुँह की किबला शरीफ वगैरह हो, ये रटे हुए अल्फाज हैं। और कई दफ़ा रट्टा भी और लगाया होता है, लफ्ज़ कोई और बोल रहे होते हैं, नमाज कोई और पढ़ी जा रही होती है। तो ये जो रटे हुए अल्फाज हैं ये कहीं से साबित नहीं है। नियत नमाज के अंदर भी दर हकीकत सिर्फ दिल के इरादे का नाम है, और दिल का इरादा पूरा वाज़ेह होना चाहिए। उसके अंदर 3 चीज़ें उनकी पूरी तरह दिल के अंदर जो है उनका ताय्युन होना चाहिए। एक ये कि मैं कौन सी नमाज पढ़ रहा हूँ, इस वक्त फजर पढ़ रहा हूँ या ज़ोहर या असर या मगरिब या इशा, कौन सी पढ़ रहा हूँ। दूसरा ये कि उस नमाज का कौन सा हिस्सा पढ़ रहा हूँ, ये सुन्नत है, वितर है, नफल है, फ़र्ज है, क्या पढ़ रहा हूँ। और तीसरा ये कि कितनी रकत पढ़ रहा हूँ। ये 3 चीज़ें मुतय्यन होनी चाहिए। और अगर बाजमात पढ़ रहे हैं तो फिर एक चौथी चीज़ ये भी मुतय्यन होनी चाहिए कि मैं जमात के साथ पढ़ रहा हूँ। ये 4 चीज़ें दिल के अंदर वाज़ेह मुतय्यन कर ली जाए कि ये मिसाल के तौर पर फजर की नमाज है तो फजर के 2 फ़र्ज, इसके अंदर ये तीनों चीज़ें आ गई। फजर वो वक्त भी आ गया कि कौन सी नमाज है, 2 के अंदर तादाद भी आ गई, फ़र्ज का लफ्ज़ से वो फ़र्ज भी आ गई। बस इतनी सी चीज़ दिल में वाज़ेह हो गई कि ये फजर के मैं 2 फ़र्ज पढ़ रहा हूँ, तो ये नीयत आपकी हो गई। अल्फाज जो हैं ये कोई मसनून नहीं है। अल्लाह अल्लाह। देखें कुरान और हदीस अरबी ज़ुबान में है, नमाज भी हम सारी अरबी के अंदर ही अदा करते हैं। तो अगर नीयत के ये जो अल्फाज हैं ये भी कोई मसनून होते तो अरबी अल्फाज होते ना, लेकिन यहाँ पर पंजाबी या उर्दू या कोई भी ज़ुबान वो चलाई जा रही होती है। अरबी में तो हमें कोई ऐसे लफ्ज़ मिलते कोई नहीं है कि जो हदीस से साबित हो कि ये नीयत के अल्फाज हैं कि जिनके अंदर ये चीज़ों का ताय्युन हो। तो बहरहाल वज़ू के अंदर भी नीयत सिर्फ दिल के इरादे का नाम है, लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि ये वज़ू के अंदर नीयत फ़र्ज नहीं है। जब नीयत फ़र्ज नहीं है, वज़ू नीयत के बगैर भी हो जाता है।
महनाफ का मसलक ये है कि एक आदमी इत्तिफाकन नहर के ऊपर चल रहा था, इत्तिफाकन नहर के अंदर गिर गया है ना, चेहरा धुल गया है, हाथ कोहनियों तक धुल गए हैं, पाँव धुल गए हैं, सर का मसा करना था तो मसे से भी बात आगे बढ़ गई है, वो भी धुल गया है, तो नमाज इससे भी अदा हो जाएगी, क्योंकि ये सारे काम पूरे हो चुके हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाए हैं। हाँ, अलबत्ता ये है कि वजू का सवाब नहीं मिलेगा। नमाज का सवाब तो मिल जाएगा लेकिन वजू का सवाब नहीं मिलेगा। वजू का सवाब तब मिलेगा कि जब वजू नियत करके किया जाएगा, क्योंकि इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमाल का मदार नियतों पर है। तो जब नियत ही नहीं तो फिर सवाब नहीं मिलेगा उसका। लेकिन बहरहाल चूंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नियत को लाजम नहीं करार दिया था, फर्ज नहीं करार दिया था, तो इसलिए नियत के बगैर भी अगर ये चार काम होंगे नमाज उससे बरल अदा हो जाएगी। अल्लाह अल्लाह। बिस्मिल्लाह भी पढ़ना चाहिए, फर्ज तो नहीं है लेकिन पढ़ना चाहिए। वज़ू के दौरान मुख्तलिफ लोग कई किस्म की दुआएं कहते हैं कि कुली करते वक्त ये दुआ पढ़नी है, नाक में पानी डालते वक्त ये दुआ पढ़नी है, चेहरे पे को धोते वक्त ये दुआ पढ़नी है। किसी सही हदीस के अंदर इन दुआओं में से कोई दुआ भी साबित नहीं है। किसी सही हदीस के अंदर ये जो आज़ा के हवाला से बोले हैं ना कि फलां उज़्र धोते हुए ये करना है, फलां उज़्र धोते हुए ये पढ़ना है, ये किसी सही हदीस में किसी एक उज़्व के मुतल्लिक़ भी ऐसी कोई दुआ मनक़ूल नहीं है। शुरू में बिस्मिल्लाह, सिर्फ इतने लफ्ज़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं साबित। शुरू में वज़ू के शुरू में सिर्फ बिस्मिल्लाह इतना सही हदीस से साबित है। वैसे कोई भी नेकी का काम हो तो उसमें मसनून है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लेकिन जहां वाज़े तौर पर हदीस में सिर्फ बिस्मिल्लाह का तज़किरा है तो फिर उसमें औला यही है कि जितना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है उतना ही पढ़ा जाए। अगरचे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी पूरा भी अगर कोई पढ़े जायज़ है, मना नहीं है, हराम नहीं है, लेकिन औला यही है कि जितना वज़ू में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है उतना पढ़ा जाए। तो वज़ू बनाते हुए सिर्फ बिस्मिल्लाह इतना साबित है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये पूरे अल्फाज वज़ू बनाते हुए ये साबित नहीं है। वज़ू के अलावा खाने और पीने से पहले भी सिर्फ बिस्मिल्लाह साबित है। खाना और पीना, कोई चीज़ आप खाने लगे हैं या कुछ पीने लगे हैं तो वहां पर भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरे अल्फाज साबित नहीं है, वहां पर भी सिर्फ बिस्मिल्लाह। ये तीन जगह ऐसी हैं, खाना, पीना और वज़ू बनाना, कि यहाँ पर हदीस में सिर्फ बिस्मिल्लाह साबित है, अगले अल्फाज साबित हुए नहीं। एक और खाने पीने से पहले बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह के लफ्ज़ भी कई लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इन लफ्ज़ों के साथ बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह इन लफ्ज़ों का पूरा इस तरह वजूद किसी हदीस में नहीं है। बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह ये पूरे लफ्ज़ जो हैं ये किसी हदीस के अंदर नहीं है। मेरे ख्याल में सही तो क्या ज़ईफ़ में भी नहीं है। अल्लाह को निकाल के बिस्मिल्लाह व बरकतिल्लाह, अल्लाह को निकाल के बिस्मिल्लाह व बरकतिल्लाह वो रवायत में मिलते हैं, लेकिन उस रवायत में ज़ौफ़ मौजूद है। जो सही रवायत है उसमें सिर्फ बिस्मिल्लाह इतना ही साबित है खाने पीने से पहले। तो बहरहाल सबसे पहले नियत हो गई, बिस्मिल्लाह बोला गया, उसके बाद दोनों हाथ धोने हैं। वज़ू की इब्तिदा दोनों हाथ धोने से ये भी मसनून है। जो ये कुरान पाक में जिक्र है ना वो बाद वाला है, कोहनियों समेत हाथ धोना, शुरू वाला जो है ये मसनून है। शुरू जो है वो हाथ धोने से है और ख़त्म है पाँव धोने से, और 3 दफ़ा हाथ धोने भी मसनून है, पाँव धोने भी 3 दफ़ा मसनून है। फ़र्ज तो 1 दफ़ा है लेकिन मसनून 3 दफ़ा है। हम ये शुरू में भी गलती कर देते हैं, आखिर में भी गलती कर देते हैं। बाकी दरमियान वाले वज़ू जो है ना उसमें ये गलती हम नहीं करते मुँह में, लेकिन ये शुरू में भी गलती करते हैं, आखिर में भी गलती करते हैं। हाथ हम 1 दफ़ा धोते हैं, पाँव हम 1 दफ़ा धोते हैं।
देखिए जिस वक्त आप नल के नीचे, टूटी के नीचे लेके गए, पानी के अंदर उनको डाला है, अब आप उनको आधा घंटा भी मलते रहेंगे ना, रहेगा वो एक दफा ही। दूसरी दफा तब बनेगा कि जब पहले एक दफा पीछे करके फिर अंदर लेके जाएंगे, तब दूसरी दफा बनेगा, फिर पीछे करके फिर अंदर लेके जाएंगे, तब तीसरी दफा बनेगा। लेकिन ये हाथों और पाँव में हम एहतमाम नहीं करते, बाकी आज़ाद में तो 3 का एहतमाम करते हैं। हाथ धोते हुए हम एक ही दफा जो है ना ज्यादा देर धो लेते हैं, हम समझते हैं कि ये 3 दफा हो गया। पाँव धोते हुए भी एक ही दफा जो है ना ज्यादा देर तक धो लेते हैं, हम समझते हैं कि हाथ अगर 3 दफा ऊपर मार ली है तो ये 3 दफा हो गया। नहीं भाई, जब वो टूटी से निकला ही नहीं है तो वो एक ही जारी है। बेशक तुम उसके ऊपर 100 दफा भी हाथ फेरोगे तो वो दूसरी दफा नहीं होने लगा, वो है एक दफा ही। तो ये एहतियात करनी चाहिए सुन्नत के ऊपर अमल करते हुए कि जिस वक्त हाथ धोने हैं तो वो भी 3 दफा धोने, और तरीका ये है कि दरमियान में 2 दफा पीछे करेंगे, फिर उनको दोबारा नल के नीचे लेके जाएंगे, टूटी के नीचे लेके जाएंगे, तो तब ये 3 दफा बनेगा। उसके बाद कुली करनी है 3 दफा। मिसवाक वगैरह भी वो ज्यादा बेहतर है। मिसवाक के हवाला से एक बात मैं ये अर्ज कर दूं कि मिसवाक या तो वजू से पहले कर ले, या जिस वक्त ये कुली का वक्त है उस वक्त मिसवाक कर ले। वजू के बाद कई लोग जो है वो मिसवाक करते हैं या ब्रश करते हैं, और बाज़ औक़ात कई लोगों के फिर दांतों से खून आता है। जब दांतों से खून आएगा तो वजू टूट जाएगा, तो वजू बना के उसको तोड़ के नमाज पढ़ लेते हैं। वजू बनाया है, उसके बाद ब्रश किया है, दांतों से खून आया, खून आने से वजू टूट गया। अब अगर वजू टूट गया, इनको एहसास ही नहीं है और ये उससे नमाज पढ़ रहे हैं, तो इसलिए ये ब्रश या मिसवाक बाद में नहीं करने, ये पहले करें। हाँ बता आपको 100% यकीन है कि मेरे दांतों से खून नहीं आता, फिर बेशक बाद में करें। लेकिन जिसके दांतों से खून आता हो उसको ये बड़ी एहतियात करनी चाहिए कि वजू बनाने के बाद में मिसवाक करनी, ब्रश करना। तो बहरहाल कुली करनी है 3 दफा। मिसवाक या ब्रश भी हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो उंगली के साथ मान लें। उसके बाद 3 दफा नाक में पानी डालना है। उसके बाद 3 दफा चेहरा धोना है। चेहरा जो धोना है तो उसमें सर के बालों से लेकर ठोड़े के नीचे तक और एक कान की लू से दूसरे कान की लू तक, ये सारे चेहरे की मिकदार है। और ये सारी को अच्छी तरह जो है वो धोना है। एक बार बराबर भी इसमें से खुश्क रह गया तो वजू नहीं होगा, क्योंकि ये फर्ज है। और फर्ज के मतलब मैं पहले भी अर्ज कर चुका कि फर्ज का इत्मीनान खास तौर पर एहतियात से होना चाहिए। उसके बाद दोनों बाजू धोने हैं, और ये भी फर्ज है, कोहनियों समेत धोने हैं। इसमें बेशक पानी इधर से इधर डाला जाए या इधर से इधर, ये दोनों तरीके की गुंजाइश है, इसमें बहसों में पड़ने की जरूरत नहीं होती। ये असल में हालात से मुतल्लक होता है। आमतौर पर लोटे वगैरह से जिस वक्त वजू बनाया जाए ना तो फिर इधर से इधर डालना आसान होता है, जब टूटी वगैरह से हो तो इधर से लेकर ऐसे करना आसान होता है। तो ये सिर्फ हालात के ऊपर मुनहसर है, इसमें कोई भी शरीयत की तरफ से पाबंदी नहीं है कि जरूर इधर से इधर धोएं या इधर से इधर धोएं, दोनों तरीके से दुरुस्त है। 3 दफा पहले दायां बाजू, फिर 3 दफा बायां बाजू कोहनियों समेत धोना है। उसके बाद सर का मसा करना है। सर के मसा के अंदर मिकदार जो फर्ज है वो तो है 1/4 सर। सैयदना मुगीरा बिन शुबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कौम के ढेर पे आए, पेशाब किया और फिर वजू बनाया और नासिया का मसा किया। और नासिया अगले 1/4 हिस्से को जो है वो कहा जाता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमूमन पूरे सर का मसा फरमाया करते थे। अहादीस के अंदर पूरे सर का नबी वसल्लम का मसा फरमाना वो भी जिक्र है। उमूमन पूरे सर का मसा फरमाते थे, लेकिन यहाँ पर इतना मसा करके ये वाज़े कर दिया कि भाई फर्ज मिकदार इतनी है, अगर इतनी भी अदा होगी तो फर्ज वजू हो जाएगा। मसे के लिए बालों के आगे के हिस्से से पीछे तक हाथ को लेके जाएं और गर्दन तक पहुंचा दें। आमतौर पर लोग ये करते हैं कि पीछे बालों के आखिरी हिस्से तक लेके जाते हैं, उसके बाद वो कानों का मसा करते हैं और फिर उल्टे हाथ से गर्दन का मसा करते हैं। ये कहीं से भी साबित नहीं है,
یہ جو بعد میں الٹے ہاتھ سے گردن کا مسح کرنا ہے یہ کہیں سے ثابت نہیں ہے. گردن کا مسح جو ہے وہ سر کے مسح کے ذیل نہیں ہے، اس کے ضمن میں ہی ہے کہ سر کا مسح کرتے ہوئے گردن تک ہاتھ گردن پر بھی پھر جائے. تو بس یہی مسح ہے. یہ جو الٹے ہاتھ کا مسح بعد میں کیا جاتا ہے وہ کوئی گردن کا ثابت نہیں ہے. سر کا مسح کرتے ہوئے پیچھے تک ہاتھ لے کے دوبارہ واپس آگے لانا تو یہ بھی بعض احادیث میں موجود ہے، اور یہ بھی کر لیں تو بہتر ہے، نہ کریں تو برال مسح پھر بھی ہو جاتا ہے. دوبارہ واپس لائیں تب بھی زیادہ اولا ہو جاتا ہے، بعض احادیث میں اس کا بھی تذکرہ ہے. لیکن اگر نہ بھی لائیں مسح برال پورا ہوتا ہے تو پورے سر کا گردن سمیت مسح ہو جائے، اس کے بعد جو ہے وہ کانوں کا مسح کرنا ہے اور پھر انگلیوں کا جو ہے وہ خلال کر لینا ہے. اچھا، درمیان میں چہرہ دھوتے ہوئے داڑھی کا خلال جو ہے وہ بھی ہونا چاہیے. اگر داڑھی زیادہ گھنی نہیں ہے جس کے اندر رخسار وغیرہ نظر آتے ہیں تو وہاں پر جلد تک پانی پہنچانا لازم ہوتا ہے، اور پھر خلال جو ہے وہ اتنا اہم نہیں رہتا. لیکن جس وقت داڑھی گھنی ہے نا کہ جس کی جلد نظر نہیں آتی تو وہاں پر جلد تک پانی پہنچانا لازم کوئی نہیں ہوتا، لیکن خلال کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. داڑھی کا خلال کرنا پھر وہ زیادہ موکل ہو جاتا ہے، اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. ہم احناف کے نزدیک خلال کرنے کے لیے چلو کے اندر پانی لے کے تو اس طرح جو ہے وہ لگایا جائے اور پھر جو ہے وہ انگلی بھی جو ہے نا وہ پھیری جائے. بعض ائمہ کے نزدیک صرف گیلے ہاتھ کر کے تو انگلی صرف پھیر لینا وہ کافی ہے، لیکن احناف جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، چلو میں پانی لے کے تو اس کو جو ہے وہ ایسے لگایا جائے تاکہ پانی اچھی طرح جو ہے وہ لگے. یہاں پر ایک لطیفہ بھی جو ہے، امام شافعی رحمہ اللہ ان کا موقف یہ چلو والا نہیں تھا. حنفی نہیں ہے وہ امام شافعی رحمہ اللہ، بڑی ہنسمکھ طبیعت ہے ان کی اور بڑے خوش مزاج ہیں. تو ان کا موقف، اپنا موقف جو بھی تھا وہ یہی تھا کہ بس گیلے ہاتھ سے انگلیوں سے ایسے کر لیا جائے، یہ خلال کافی ہو جاتا ہے. تو کسی بندے نے مسئلہ پوچھا، حضرت داڑھی کا خلال کیا ہے؟ انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی ہاتھ گیلے کرو اور انگلیاں ایسے پھیر دو. تو اس نے کہا کہ حضرت اس طرح بال گیلے تو نہیں ہوں گے. انہوں نے کہا اچھا تو ایسے کری راتی پہ ہو کے رکھ لی، صبح کٹ دے، تیرا برا ہی طریقہ ہے. تو بہرحال وہ ایک انہوں نے اپنے ایک مزاحیہ انداز میں ان سے کسی نے پوچھا احرام کی حالت میں بندہ خارش کر سکتا ہے؟ افضل بات ہے کہ جس کو بندے کو خارش ہے، اگر طلب اس کی ہو رہی ہو تو کرنی پڑتی ہے. تو بندے نے پوچھا کہ احرام کی حالت میں خارش کر سکتے ہیں؟ امام شافعی نے کہا کہ ہاں کر سکتا ہے. اب اگلا سوال اس نے بڑا عجیب سا کر دیا، اس نے کہا کتنی مقدار کر سکتا ہے؟ بھائی ظاہر ہے کہ جتنی دیر اس کا سکون نہیں ملنا اس نے کرنی ہے. تو امام شافعی کہنے لگے کہ اتنی دیر کرتی رہو جتنی دیر ہڈیاں نظر آنی شروع ہو جائے. تو بہرحال وہ ایک مزاحیہ طبیعت کے اندر انہوں نے جواب دیا. تو احناف کے نزدیک جو ہے وہ داڑھی کے خلال کے اندر چلو بھر کے جو ہے نا پانی کر لگانا وہ زیادہ صحیح طریقہ ہے. اچھا جی، تو بہرحال جس وقت سر کا مسح وغیرہ کر لیا، پھر انگلیوں کا بھی خلال کر لیا، اس کے بعد اب پاؤں دھونے ہیں. پاؤں دھونے میں بھی وہ احتیاط جو شروع میں نے بتلائی ہے تو اس کو مد نظر رکھنا ہے کہ 3 دفعہ پاؤں دھونا ہے، اور اس کے لیے 2 دفعہ ٹوٹی سے نیچے باہر کریں گے اور پھر اندر لے کے جائیں گے تو تب وہ 3 دفعہ بنے گا. اور چھوٹے بائیں ہاتھ کی یہ چھوٹی انگلی جو ہے اس کے ساتھ انگلیوں کے درمیان خلال بھی کیا جائے. تو یہ بہرحال وضو کا طریقہ ہے. ایک اہم چیز جو ہے وہ یہ مد نظر ہونی چاہیے ہوتی ہے کہ وضو ٹوٹتا کن کن چیزوں سے ہے. ان کو خاص طور پر ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ کن کن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے. سب سے پہلی چیز سبیلین میں سے کچھ بھی نکلے. سبیلین کہتے ہیں پیشاب اور پخانہ کے 2 راستے. تو ان میں سے کچھ بھی نکلے تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. خواہ وہ ہوا خارج ہوئی ہے تب بھی وضو ٹوٹتا ہے، پیشاب آیا ہے تب بھی وضو ٹوٹتا ہے، پخانہ ہے تب بھی وضو ٹوٹتا ہے. کوئی اور چیز مثلا کبھی بواسیر وغیرہ کی وجہ سے خون آ جاتا ہے یا کچھ اور، تو جو بھی کوئی چیز پیشاب یا پخانہ کے راستہ سے نکلے اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے.
दूसरी चीज जिससे वजू टूटता है तो वो है खून या पीप जिस्म के किसी भी हिस्से से निकलकर अगर वो अपने मखरज से थोड़ा सा भी इधर उधर सिरक जाए तो उससे वजू टूट जाता है। मिसाल के तौर पर अगर यहाँ जख्म हुआ है लेकिन वो इतना मामूली है कि खून नजर तो आया है लेकिन इधर उधर वो बिल्कुल भी नहीं हुआ तो तब वजू भी नहीं टूटेगा। लेकिन अगर वो खून की मिकदार इतनी है कि वो अपनी मखरज से इधर उधर सिरक गया है तो फिर जो है वो वजू टूट जाएगा। खून हो या पीप हो दोनों का मसला यही है कि वो अपने मखरज से जब थोड़ा सा भी इधर उधर सिरक जाए इतनी मिकदार उनकी हो तो उससे वजू टूट जाता है। एक आदमी को खून निकला, उसने उसको कपड़े के साथ साफ कर लिया, वो फिर निकल रहा है, फिर साफ कर लिया तो उसने मखरज से तो इधर उधर नहीं होने दे दिया लेकिन उसके बावजूद वजू वाला टूट जाएगा क्योंकि वो इतनी मिकदार वो निकल चुका है कि जिससे वो अगर ये कपड़े से साफ ना करता तो उसने सिरक जाना था इधर उधर तो इससे वजू टूट जाएगा। फुकहा ने एक मसला लिखा है कि मच्छर काट जाए तो उससे वजू नहीं टूटता लेकिन जोंक जो है वो काट जाए तो वजू टूट जाता है। मच्छर काटने पे वो कहते हैं कि वजू इसलिए नहीं टूटता कि मच्छर जो खून चूसता है तो वो बहुत मामूली मिकदार चूसता है, वो इतनी मामूली मिकदार है कि उतनी अगर वो जिल्द से बाहर आएगी भी तो वो सिरकेगी नहीं इधर उधर। लेकिन जोंक जो है वो जब खून चूसती है तो वो ज्यादा चूस लेती है तो वो इतनी मिकदार होती है कि वो खून अगर वो जोंक ना होती वैसे वो खून निकला होता तो वो इधर उधर सिरक जाना था। तो ये कदीम फुकहा ने एक बात लिखी है कि मच्छर के काटने से जो है वो वजू नहीं टूटेगा लेकिन जोंक के जो है ना खून चूसने से वजू टूट जाएगा। इससे फिर दौरे हाजिर के तकाजों के मुताबिक एक चीज ये भी मालूम हुई कि बाज़ औक़ात ब्लड निकालना पड़ जाता है सुरिंज के साथ तो उससे भी वजू टूट जाता है क्योंकि वो ज़ाहिर है कि इतनी मिकदार है कि जिस तरह जोंक के जिस्म में जब वो गया था तो उससे वजू टूट गया है अगरचे वो हमारे जिस्म पर इधर उधर नहीं भी सिरका तो इसी तरह सुरिंज से निकला है लेकिन वो मिकदार तो इतनी हो गई कि वो इधर उधर बह जाना था तो उससे भी वजू टूट जाएगा। खून खा वो सैंपल के लिए निकाला गया है या किसी को देने के लिए निकाला गया है तो उससे वजू टूट जाएगा। तीसरी चीज जिससे वजू टूटता है वो कै है। मुंह भर के कै आ जाए तो उससे वजू टूटता है, अगर थोड़ी मिकदार में कै आए उससे वजू नहीं टूटता। कै अगर थोड़ी बार बार आई है तो फिर वो मजमूई मिकदार अगर इतनी है कि वो अगर सारी इकट्ठी होती तो मुंह भर के हो जाती तो तब भी वजू टूट गए, लेकिन अगर इससे थोड़ी मिकदार में है तो उससे वजू नहीं टूटता है। यहाँ पर एक चीज और ज़हन नशीन होनी चाहिए कि ये मसला वजू के हवाला से है कि कैसे वजू टूटता है। लोग इसको रोजे के ऊपर भी लगा लेते हैं और समझते हैं कि कैसे रोजा भी टूट जाता है, हालांकि कै जितनी मर्जी आए रोजा कोई नहीं टूटता। लोग अक्सर रोजे खराब कर बैठते हैं ये ख्याल करके जी क्या आ गई थी रोजा टूट गया अब हम खा पी लेते हैं, हालांकि वो कोई नहीं टूटा था। क्या अगर मुंह में आई है उसको वापस ले गए तब रोजा टूटेगा, या फिर जानबूझ के क्या इतनी की है कि वो मुंह भर के हो तो फिर वो रोजा टूटे। लेकिन इत्तेफाकन क्या आई है जानबूझ के नहीं की गई तो फिर जितनी मर्जी आ जाए उससे रोजा नहीं टूटता। तो ये रोजे को खराब नहीं कर लेना चाहिए, ये एहतियात करनी चाहिए। ये वजू का मसला है कि वजू टूट जाता है मुंह भर के कह आने से। उसके बाद अगली चीज है नींद, जिसके साथ वजू टूटता है। जिस तरह मैं ये बैठा हुआ हूं बगैर किसी सहारे के, अगर इस तरह बैठे बैठे मैं सो गया हूं ना तो उससे वजू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर मैं ऐसे किसी चीज से सहारा लिया हुआ है और फिर मैं सो गया हूं, पीछे कोई टेक लगाई हुई है, आगे कोई सहारा लिया हुआ है, उससे मैं सो गया हूं तो मेरा वजू टूट जाएगा। या लेटे हुए हैं, खाओ सीधा लेटे हुए हैं, या करवट के बल है, सराहना लिया है या नहीं, तो उसमें वजू टूट जाता है अगर सो गए। लेकिन अगर बगैर किसी सहारे के कोई बैठा हुआ है या खड़ा है तो उससे वजू नहीं टूटता। बाज़ औक़ात तो कई लोग ऐसे भी होते हैं उनको चलते फिरते भी नींद आ जाती है तो उससे वाला वजू नहीं टूटता है। जिस वक्त मैं FA कर रहा था तो गवर्नमेंट कॉलेज गुजरांवाला में
پڑھ رہے تھے تو میرا ایک دوست تھا، تو اس نے جامعہ عربیہ جانا ہوتا تھا کالج سے فارغ ہو کے، اور وہ سائیکل پہ آتا تھا، تو کبھی کبھی جو ہے وہ تھوڑے فاصلے کے لیے اڈے وغیرہ کی طرف جانے کے لیے میں بھی اس کے ساتھ بیٹھ جاتا. تو وہ ایک دن وہ جی ٹی روڈ کے اوپر سائیکل چلا رہا ہے اور سائیکل ڈول رہا ہے. میں نے اس کو پیچھے سے لایا، میں نے کہا کیا ہوا ہے؟ کہتے میں سو گیا تھا. تو وہ سائیکل چلاتے چلاتے بھی بندہ سو گیا. تو بہرحال اگر سہارے کے بغیر اس طرح ہے تو وضو سے نہیں ٹوٹے گا. اس کے بعد اگلی چیز ہے بے ہوشی. بے ہوشی طاری ہو گئی، تھوڑی ہوئی ہے یا زیادہ دیر ہوئی ہے، وضو ٹوٹ جائے گا. اس کے بعد جنون، دیوانگی، تھوڑی دیر کے لیے طاری ہوئی ہے یا زیادہ دیر کے لیے طاری ہوئی ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا. جب دیوانگی سے فرق پڑے گا، نماز پڑھنی ہے تو اب وضو بنانا پڑے گا. اس کے بعد اگلی چیز ہے نماز کے اندر کہا، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. یہاں پر کہا کا جو لفظ ہے نا، اردو میں ہم عموماً کاف پر زیر کے ساتھ کہا بولتے ہیں، عرب لوگ کاف پر زبر کے ساتھ کہا بولتے ہیں، لیکن آنے کے لحاظ سے بڑا زیادہ فرق ہے. اردو میں ہم جو کہا سمجھتے ہیں نا تو بڑا لاؤڈلی ہونا تو اس کو ہم سمجھتے ہیں، لیکن عربی میں ایسا نہیں ہے. عربی میں 3 درجے، ایک ہے تبسم، دوسرا ہے ضحک اور تیسرا ہے کہا. تبسم اس کو کہا جاتا ہے کہ صرف ہونٹ جو ہیں ان کے اوپر مسکراہٹ تو نمایاں ہو جائے لیکن آواز بالکل بھی پیدا نہ ہو، اس کو کہتے ہیں تبسم. تبسم آ گیا نا تو اس سے نہ نماز ٹوٹتی ہے نہ ہی وضو ٹوٹتا ہے. تبسم سے نہ نماز ٹوٹے گی نہ وضو ٹوٹے گا. اس سے اگلا درجہ ہے ضحک. ضحک اس کو کہتے ہیں کہ اتنی معمولی سی آواز پیدا ہوئی ہے کہ خود بندے کو احساس ہو گیا کہ میری آواز آئی ہے، میری آواز نکلی ہے، خود اپنے آپ کو احساس ہو گیا ہے. بالکل قریب بھی بندہ موجود ہے تو اس کو بھی نہیں پتا چلتا، لیکن اپنے آپ کو پتا چل گیا ہے کہ میری آواز برحال نکلی ہے. تو اتنی اگر معمولی مقدار ہے، اس کو ضحک کہتے ہیں. اس سے نماز ٹوٹ جاتی ہے لیکن وضو نہیں ٹوٹتا. اتنی مقدار سے نماز ٹوٹ جائے گی، وضو نہیں ٹوٹے گا. اور اگر اس سے زیادہ آواز ہو جائے تو اس کو عرب لوگ کہا کہتے ہیں کہ بالکل ساتھ بندہ کھڑا ہو نا، اور ہو بھی وہ بہرا نہ ہو، بالکل صحیح کانوں والا ہو، بالکل ساتھ بندہ کھڑا ہے اور اس تک بھی آواز اگر پہنچ گئی ہے نا، اتنی اونچی آواز ہو گئی ہے تو اس کو کہا بولا جائے گا. اور اس سے نماز بھی ٹوٹ جائے گی اور وضو بھی ٹوٹ جائے گا. جا کے وضو بنانا ہوگا اور دوبارہ آ کے نماز کو اسی جگہ سے بھی پورا کر سکتے ہیں، دوبارہ بھی پڑھ سکتے ہیں، وہ الگ مسائل. تو بہرحال کہا جو ہے تو اس سے بھی وضو ٹوٹتا ہے، اور وہ بہت معمولی سی انسی جو ساتھ والا بھی بالکل سن لے تو اس کو کہا ہی کہتے ہیں. نماز جنازہ کے اندر اگر کہا ہو گیا تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. یہ ایسی نماز کے جس میں رکوع بھی موجود ہے، سجدہ بھی موجود ہے، اس کے اندر اگر کہا ہو تو پھر وضو ٹوٹے گا. اچھا جی، اس کے بعد اب تھوڑی سی بات تیمم کے حوالے سے ہم کر لیتے ہیں. اگر کان دے وچوں کسی بندے نوں کوئی ریشہ وغیرہ آਉਂدا ہے جی جی وہ دے بارے وضو دے بارے جی، اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا. میں نے کہا نا، ریشہ کسی بھی جگہ سے پیپ ریشہ وغیرہ نکلے اپنے وہ مخرج سے متجاوز ہو گیا، تھوڑا سا ادھر ادھر سے رکھنے کی مقدار اتنی ہے تو پھر وہ وضو ٹوٹ جائے گا. ظاہر ہے کہ وہ جو نکالا گیا ہے باہر وہ پھر اتنی مقدار تو ہو جاتی ہے نا کہ وہ بعض دفعہ رشتہ رہتا ہے، وہ پھر وہ وضو ٹوٹ جاتا ہے. اگر ایک آدمی کا بعض اوقات یہ ہوتا ہے مثلاً کہ مسلسل پیشاب کے قطرے، بیماری ہوتی ہے کہ پیشاب کے قطرے مسلسل گر رہے ہیں، یا ایک زخم ہے مسلسل رستا جا رہا ہے، اس کا وہ رک نہیں رہا، ایسے بندے کے لیے پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے. یا عورت کئی دفعہ استحاضہ ہوتی ہے کہ خون اس کا مسلسل جاری رہتا ہے، تو یہ مستحاضہ عورت وغیرہ، ان کے متعلق پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک نماز کا وقت جس وقت شروع ہو تو اس ایک نماز کے وقت کے لیے وضو بنا لیں، اور دوران وقت بے شک قضا نمازیں پڑھیں، نفل پڑھیں، سنتے فرض جتنے بھی پڑھتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے رہیں، سب کچھ جائز ہے. جب اس وقت ایک نماز کا وقت ختم ہو گیا، اگلی کا وقت شروع ہوا تو پھر ایک دفعہ وضو بنا لیں. لیکن یہ ان کے لیے ہوتا ہے کہ جو مسلسل ان کا جو ہے نا وہ اس طرح زخم وغیرہ رس رہا ہو یا خون کے قطرے مسلسل گر رہے ہوں، ان کے لیے یہ مسئلہ ہوتا ہے.
اگر درمیان میں اتنا وقفہ ہو جاتا ہے کہ آرام سے تحمل سے وضو بنا کے پوری نماز پڑھ سکتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ قطرے وغیرہ گرتے ہیں یا زخم سے، تو پھر وہ اس طرح پھر وہ پورا وضو بنانا پڑے گا. لیکن اگر وہ اتنا موقع نہیں ملتا تو پھر وہ پورے ایک وقت کے لیے جو ہے نا وہ وضو بنا لیا جائے اور اس پورے وقت کے دوران جو مرضی نماز قضا ادا سب وغیرہ پڑھی جا سکتی ہے. جی تیمم کے حوالے سے اب ہم بات کرنے لگے تھے. تیمم جو ہے یہ اس صورت میں ہے کہ آپ کے اوپر وضو لازم ہو گیا ہے یا غسل واجب ہو گیا تب بھی تیمم کر سکتے ہیں. پانی میسر نہ ہو، پانی میسر نہ ہونے کی ایک صورت یہ کہ پانی قریب قریب ہے کوئی نہیں. اس کے لیے فقہاء نے 1 میل کا فاصلہ لکھا ہے کہ 1 میل بھی ادھر یا آگے پیچھے کسی بھی سمت میں 1 میل تک بھی آپ کو اگر توقع ہے کہ فلاں جگہ پر پانی ہے تو پھر ادھر سے جا کے لینا لازم ہوگا. لیکن اگر 1 میل سے بھی باہر تک آپ کو توقع نہیں ہے، مثلا آپ سفر وغیرہ میں ہیں اور آپ کو کوئی توقع نہیں کہ 1 میل تک بھی جو ہے نا مجھے کہیں سے کوئی پانی ملے گا، تو پھر جو ہے وہ تیمم کیا جا سکتا ہے. یا پھر پانی میسر تو ہے لیکن آپ اس کے استعمال پر قادر نہیں ہیں. اس کی صورت ایک یہ بھی ہو سکتی ہے مثلا کہ بیمار ہیں اور بیماری بڑھنے کا خدشہ ہے، پانی کا استعمال کریں گے تو بیماری بڑھ جائے گی تو آپ تیمم کر سکتے ہیں. یا پانی آپ کے پاس ہے تو صحیح لیکن وہ اتنی تھوڑی مقدار ہے، بعد میں آپ کو پینے کے لیے بھی ضرورت ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اگر میں وضو میں یہ استعمال کر لوں گا تو بعد میں پینے کا مسئلہ بن جائے گا اور مجھے مزید توقع کوئی نہیں ملنے کی، تو پھر اس کو پینے کے لیے رکھ سکتے ہیں خود تیمم کر لیں اس سے. یا پانی کسی اور کی ملکیت میں ہے اور وہ آپ کو دے نہیں رہا ہے، تو ان ساری صورتوں میں کسی بھی طرح اگر آپ پانی کے استعمال سے عاجز آ جائیں، پانی آپ استعمال نہ کر پاتے ہو، تو پھر آپ تیمم کر سکتے ہوتے ہیں. غسل کی حاجت ہو تب بھی تیمم کر سکتے ہیں، وضو کی حاجت ہو تب بھی تیمم کر سکتے ہیں. وضو کے فرائض کے حوالے سے سورۃ المائدہ کی آیت میں نے تلاوت کی تھی. تیمم کے فرائض جو وہ اسی آیت میں سامنے آتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں، یہ جو آیت نمبر 43 ہمارے آج کے درس کا موضوع ہے، اللہ فرماتے ہیں تیمموا صعیدا طیبا، پاکیزہ مٹی کا ارادہ کرو، فامسحوا بوجوہکم، اپنے چہروں کو ملو، وایدیکم اور ہاتھوں کو ملو. تو 3 چیزیں اللہ نے ذکر کی ہیں. پاکیزہ مٹی کا ارادہ کرو، تو اس میں ارادہ کرنا، نیت کرنا فرض ثابت ہو گیا. وضو میں یہ فرض نہیں تھا. تیمم کا معنی ہی ارادہ کرنا ہے، نیت کرنا ہے، تو اس لیے تیمم کے اندر جو ہے نیت فرض ہے. ویسے آپ جو ہے ہاتھ ایسے مار کے چہرے پہ مل لیتے ہو، بازوؤں پہ مل لیتے ہو، اس سے تیمم نہیں ہوگا جب تک کہ آپ تیمم کی باقاعدہ دل میں ارادہ نہ کریں، نیت نہ کریں. تو اس میں ارادہ کرنا ہے کہ میں پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے یہ تیمم کر رہا ہوں، میرے وضو نہیں ہے یا غسل نہیں ہے تو اس سے میں پاکیزگی حاصل کرنا چاہتا ہوں. تو زبان سے الفاظ میں جس طرح پہلے بھی بولا کہ کوئی بھی مسنون نہیں ہے، صرف دل کا ایک متعین ارادہ ہے کہ میرا وضو نہیں ہے یا میرا غسل نہیں ہے، مجھے اس کی حاجت ہے اور میں نے پاکیزگی حاصل کرنی ہے، اس کے لیے میں یہ کر رہا ہوں. تو یہ ایک واضح نیت دل کے اندر موجود ہو، تعین موجود ہو. اس کے بعد 2 ضربیں ہیں. ایک ضرب لگا کے کسی پاکیزہ جگہ پر مٹی ہے، چونا ہے، گاچی ہے، بالکل ایک صاف پتھر ہے، اس کے اوپر بے شک گرد بھی کوئی نہیں ہے، اس کے اوپر بھی ایسے ہاتھ مار لینا بے شک، تو اس سے بھی تیمم ہو جاتا ہے. تو پاکیزہ مٹی کی جنس سے، زمین کی جنس میں سے کوئی بھی چیز ہو، پاکیزہ ہو، اس کے اوپر اس طرح ایک دفعہ ہاتھ مارنا ہے اور پھر اس کو چہرے پر اچھی طرح مل لینا ہے. وہ جتنی مقدار جو ہے وہ وضو کے اندر میں نے چہرے کی بتائی ہے کہ سر کے بالوں سے ٹھوڑی کے نیچے تک، ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، تو اس کو سارے کو اچھی طرح جو ہے وہ ملنا ہے. پھر دوبارہ دوسری ضرب لگانی ہے اور اس سے جو ہے وہ سائڈ دونوں ہاتھ. اب دونوں ہاتھوں کے اندر عام طور پر یہ ایک ترتیب بتائی جاتی ہے کہ یہ 3 انگلیاں سائڈ پہ رکھیں، 2 یہ سائڈ پہ رکھیں، ان 3 انگلیوں کے پیچھے یہ 3 انگلیاں رکھیں اور اس طرح اس کو لے جا کر ایسے کریں اور پھر ان 3 کو ہٹا لیں اور ان 2 کے ساتھ ایسے کریں. تو یہ پھر ان کو ادھر پھیر لیں اور ان کو ان کے اوپر ایسے سارا، یہ ایک ترتیب بتائی جاتی ہے. لیکن یہ
صرف کسی عالم نے کسی بزرگ نے صرف پورا جو ہے نا اس کو کور کرنے کے لیے یہ ترتیب بتائی ہے، یہ کوئی سنت نہیں، کوئی حدیث کے اندر نہیں ہے، پوری طرح کسی بھی انداز میں اچھی طرح جو ہے وہ دونوں ہاتھوں پر پھیر لیا جائے، تیمم جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے۔ تو ایک دفعہ ہاتھ مار کے چہرے پہ اور دوسری دفعہ ہاتھ مار کے تو دونوں بازوں پہ۔ تیمم بے شک وضو کے لیے چاہیے تب بھی یہی ہے، غسل کے لیے تیمم چاہیے تب بھی یہی ہے۔ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ وہ جنابت کی حالت میں آگے، غسل کی حاجت تھی تو پانی میسر کوئی نہیں تھا، تو انہوں نے سمجھا کہ تیمم وضو کے لیے تو چلو ہے یہ تھوڑا سا کہ چلو چہرے اور ہاتھ کا، لیکن مجھے تو غسل کی عادت ہے، تو وہ زمین پہ لیٹے ادھر ادھر کروٹیں بدل کے سارے جسم پہ خوب مٹی مال لی اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے کہ میں نے اس طرح کیا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں بھائی یہ اتنا کرنے کی ضرورت کوئی نہیں تھی، بس تو 2 ضربے لگا کے بس یہ کر لیتا تو ہو جاتا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ جو ہے وہ ایسے کر کے ضرب لگائی اور پھر ایسے پھونک بھی ماری تاکہ وہ گرد جو ہے وہ بھی اتر جائے۔ یہ لازم نہیں ہوتا کہ وہ بھوت ہی بننا ہے، یہ بھوت بننے کے لیے نہیں ہے، یہ صرف ایک علامت کو پورا کرنا ہے، جو اللہ نے ایک چیز بتائی ہے تو اس کو پورا کرنا ہے، ضروری نہیں کہ پورے جسم پر مٹی ملی نظر آئے۔ میں نے بتایا نا کہ بالکل شفاف پتھر ہے، اس کے اوپر ذرا سی گرد بھی نہیں ہے، تو بس ہاتھ اس کے اوپر مار کے تو تب بھی ایسے کر لیں، تیمم تب بھی ہو جاتا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ پھونک ماری کہ یہ زائد مٹی جو ہے وہ اوپر سے اتر جائے، اور اگر مٹی زیادہ لگی ہے تو فقہا کہتے ہیں 2-3 دفعہ بھی پھونک مارنی پڑے یا ہاتھوں کو جھاڑنا پڑے تو وہ بھی جھاڑے جا سکتے ہوتے ہیں، کیونکہ مٹی کا ملنا مقصود کوئی نہیں ہے، صرف ایک علامت پوری کرنی مقصود ہوتی ہے۔ تیمم کے فرض تو میں نے بتلا دیا کہ پہلی چیز جو ہے وہ فرض ہے کہ نیت کرنا، دوسری چہرے کے اوپر ملنا اور تیسری ہاتھوں کے اوپر ملنا، یہ تیمم کے 3 فرض ہیں۔ تیمم کو توڑنے والی ہر وہ چیز ہے کہ جو وضو کو توڑنے والی ہے، جس چیز سے وضو ٹوٹتا ہے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور ایک چیز زائد ہے اور وہ ہے کہ پانی کا میسر آ جانا، جبکہ آپ پانی کے استعمال پر قادر بھی ہیں، پانی کے استعمال پر آپ قادر ہیں اور پانی میسر آ گیا ہے تو پھر تیمم بے شک آپ کا وہ ہوا وغیرہ خارج نہیں بھی ہوئی تھی نا، تیمم ٹوٹ جائے گا۔ تو پانی کا استعمال کرنا ہے، آپ نے وضو بنانا ہے یا جنابت کی حالت تھی اور جو ہے وہ تیمم کیا تھا تو آپ غسل کرنا ہے، تو یہ جس وقت تک پانی کے استعمال پر قادر نہیں اس وقت تک تیمم چلے گا، جو ہی آپ پانی کے استعمال پہ قادر ہوئے تیمم ختم ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔